हैबतनाक हेवले आए और उन हेवलों ने उनके हाथ में आग के गुर्ज थे। जब वो आए और मेरे भाई को वो ऐसा था, लग रहा था जैसे सोया हुआ है, उसको जगाया। अब जब उसको जगाया तो हैबत से जब जागा तो उसके वो होश हवास और औसान खाता हो गए। मैं घबराई हुई देख रही थी और उन्होंने सबसे पहले सवाल किया, मन रब्बो का, तेरा रब कौन? तो उन्होंने सवाल किया और इसको कोई जवाब बन नहीं पड़ा। तो इसने क्या देखा, इधर उधर देखता है, जवाब नहीं। तो एक मरतबा मैंने देखा कि उन्होंने अपने गुर्ज को हरकत दी तो पूरी कब्र आग से भर गई। अब जब आग से भर गई मैं बहुत घबराई, मुझे भाई से बहुत मोहब्बत थी। मैंने कहा या अल्लाह इसके लिए कुछ सबील पैदा कर कि इसकी बख्शिश हो जाए। और इतने में मैंने देखा कि एक नूरानी कुर्सी मेरे भाई के साथ लगा दी गई। अब जैसे ही नूरानी कुर्सी लगी मैंने देखा कि ये जो हेवले थे हैबतनाक, इनके अंदाज़े तकल्लुम में भी नरमी आ गई। अब उन्होंने पूछा मन रब्बो का, मेरा भाई घबराया और उस नूरानी कुर्सी वाले ने आगे बढ़ के कहा, कह दे अल्लाह जल्ल जलालहू रब्बी। मेरे भाई ने कहा अल्लाह जल्ल जलालहू रब्बी, वो जुल जलाल वल इकराम मेरा रब है, अल्लाह मेरा रब है। कहा मन नबियों का, तेरा नबी कौन है? अब वो फिर जवाब नहीं दे पा रहा था कि इतने में उस नूरानी कुर्सी पे बैठे हुए नूरानी शक्ल वाले इंसान ने मेरे भाई की मदद की। कहा कह दे तू क्या रसूलुल्लाह पे ईमान नहीं रखता? तूने सारी जिंदगी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा, तो कह दे कि मोहम्मद मेरे रसूल है। उसने कहा मोहम्मद मेरा रसूल है। उसके बाद कहा उसने मन इमामों का, एक रिवायत में कहा मन वलियों का, तेरा वली कौन है, तेरा इमाम कौन है? अब ये परेशान हुआ और इससे कोई जवाब नहीं बन पड़ रहा है। ये उस कुर्सी वाले की तरफ देखता है और कुर्सी वाला खामोश, और जैसे कुर्सी वाला खामोश तो ये गुर्ज उठाते और एक मर्तबा उसकी चीखें निकलती हैं, उसकी चीखें निकलती हैं, साथ ही मैं भी चीखती हूँ। जब मैं चीखती हूँ उसी चीख के आलम में मैं उस नूरानी शक्ल वाले शख्स से मुखातिब होकर कब्र के अंदर से कहती हूँ कि खुदा के लिए मेरे भाई पर रहम फरमा, इसको इस वक्त भी इसकी गाइडेंस कर दे, इसकी रहनुमाई फरमा दे। अब मैं क्या रहनुमाई करूं? सारी जिंदगी तेरे भाई ने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह तक का कलमा पढ़ा और मेरी इमामत का इकरार नहीं किया। मैं अब इसकी क्या मदद करूं? इसको चाहिए अब उन इमामों को बुलाए जिनकी इमामत और जिनकी क़यादत पर यकीन रखता था। कहा ये देखते हुए मेरी आंख खुल गई, मगर इसी रस्ते में जब मेरी आंख खुली और चीखती हुई कब्र से बाहर निकली, मेरे रिश्तेदार सब मुझे ढूंढते हुए कब्रिस्तान में आ गए थे। उन्होंने मुझे देखा, उन्होंने मेरी हालत देखी और मुझसे पूछा कि तेरे साथ हुआ क्या है। ये उस वक्त से मेरी कैफियत है जब उस कब्र से निकली हूँ, इस मंजर को देखा है, मेरे सारे बाल सफेद हो गए, मेरी स्किन, मेरी जिल्द ऐसी हो गई जैसे मैं 100 साल से ज्यादा उम्र की हूँ, लेकिन मेरी ये हकीकी उम्र है, ये मेरे साथ वाकया गुजरा है। लेकिन जैसे ही इन तमाम लोगों ने ये वाकया सुना और सब वाकया सुनते चले गए और हम में से हर शख्स ने कब्रिस्तान में अली वलीउल्लाह कहा और हम विलायत अली के कायल थे। अब इस वाकये से इतनी बुलंद बाला मर्तबा आलिम की रिवायत और आपके सामने मैंने बयान की, यह साबित हो रहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक हद तक आपको अज़ाब इलाही से इसका कहना दूर हटाएगा जरूर, मगर कामिल निजात के लिए अली वलीउल्लाह का होना जरूरी है। तो फिर आपकी समझ में यह भी आ गया कि मेरे मौला की मेहरबानी देखिए, आका और मौला जो हारिस हमदान को, जबकि दमे नज़ा है, सकरात का आलम है और आपके बड़े करीबी सहाबी हैं, हारिस हमदानी कहते हैं या हारिस हमदान मैं युमत यानी, ऐ हारिस हमदान घबराते क्यों? तो ये पैगाम उनका सिर्फ हारिस हमदान के लिए नहीं है, मेरे भाई अब्बास भाई, शिराली साहब, हसनैन साहब, अली अब्बास साहब, राजा साहब, ये पैगाम हम सब तक पहुंच रहा है। ये पैगाम हम तक सब तक आ रहा है कि अगर अली के मानने वाले हो तो सकरात का आलम भी हो तो घबराना नहीं। अगर अली जो उनके मामूम नहीं है उनकी मदद कर सकता है तो फिर कैसे होगा कि तुम्हारी मदद न करे? इसीलिए हारिस हमदान से कह रहे, ऐ हारिस हमदान घबराते क्यों हो? मैं युमत यानी जो मरेगा मुझे देखेगा, औ काना मोमिनन औ काफिरा, चाहे वो मोमिन हो चाहे काफिर, मुझे जरूर देखेगा।
تو یہ جناب امیر علیہ السلام جن کا ذکر سننے آپ آئے ہیں، یہ ہر منزل پر آپ کے سامنے ہے، پر آپ کو یہ یقین کرنا ہے کہ یہ الفاظ جو مولا نے بیان کیے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ الفاظ کتنی آسودگی کا سبب بنے حارث ہمدان کے لیے۔ سکرات موت کا عذاب، تکلیف ختم ہوگی۔ ایک مرتبہ مومن کو یقین آ جائے کہ میرے آقا اور مولا آنے والے، اسی لیے مولا نے فرمایا کہ جب جاتے ہوئے کوئی شخص مسکرا دے، اس کے چہرے پر تبسم آ جائے، تو سمجھو کہ اس کو علی کی کرسی نصیب ہو گئی اور علی کا نور دیکھنے کو مل گیا۔ اور وہ جو کافر جس نے علی کو دیکھا اور اس نے زندگی میں علی کو مانا نہ تھا، تو اس کے چہرے پر ایسا حزن و ملال ہوگا کہ گویا جہنم کی خبر مرنے کے فوراً بعد اس کو دے دی گئی۔ صلوات تھوڑا سا واقعہ مولا کے فضائل میں آگے۔ مولا کی یہاں ہر جگہ پہنچنا، یہ عام طور پر لوگوں کا یہ خیال، بسا اوقات جن علماء جفاکار علماء کی باتیں کر رہا تھا، ستمگار علماء کی باتیں کر رہا تھا، جو حق کے معصوم کو نہیں پہچانتے۔ کیا ہوتا ہے، ان کو خود کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے۔ بھائی اگر تمہیں کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو جس کو سمجھ میں آئی ہے، اللہ اور اس کا رسول کہہ رہے ہیں فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، تمہیں نہیں پتا تو ان سے پوچھ لو جو اہل ذکر ہے۔ تو اہل ذکر کا لفظ استعمال کرنا بذات خود قرآن کی فصاحت کا ثبوت ہے۔ یہاں بات اہل علم کی نہیں ہے۔ وَالَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خلق السماوات والارض ما ربنا ما خلقت هذا باطلا۔ یہ اہل ذکر ہے، وہ اہل فکر ہے جن کا ذکر کر چکا ہوں۔ ریفرنس میں آیت آ رہی ہے سورہ بقرہ کی 151ویں آیت، کیا کہہ رہی ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو قیام و قعود میں اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، اور اپنی کروٹوں میں بھی، اپنے جنوب پر بھی، دہنے ہوں یا بائیں، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے فکر کرتے ہیں۔ فی خلق السماوات والارض، ان کی فکر اس بات پہ نہیں ہوتی کہ کل کسی مومن کا حق کیسے کھانا ہے، ارے کل تجارت میں فائدہ کیسے اٹھانا ہے۔ ان کی فکر فی خلق السماوات والارض، زمین و آسمان کے بنانے والے نے یہ زمین و آسمان کیسے بنائی ہے۔ ان کی خلق، ان کی فکر کا انداز یہ ہے۔ تو ذکر اور فکر اکٹھا ہوا، اور جب وہ اکٹھا ہوا تو ایک منزل پہ لے کے چلا گیا۔ بار بار اس کا اعادہ کر رہا ہوں نئے آنے والوں کے لیے، ایک منزل زبان سے، اور قرآن نے اس کا بیان خود کر دیا، اور وہ خود یک لفظ کہہ اٹھتے ہیں۔ جب ذکر و فکر کی اس منزل سے گزرتے تو یک لفظ کہتے ہیں، یک لفظ کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار تو نے کوئی بھی چیز باطل پیدا نہیں کی۔ تو اللہ جب عادل ہے تو ہر شے عدالت پر پیدا کرے گا، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ امامت کا کام، ہدایت کا کام جو اس کا کام ہے وہ کسی غیر عادل کو دے دے، غیر معصوم کو دے دے۔ جہاں جہاں غیر معصوم کی اقتدا کی گئی، وہیں وہیں مسلمانوں نے اہل اسلام میں ٹھوکر کھائی۔ مولانا حضرات کو عام طور پر فضائل علی ہضم نہیں ہوتے۔ وہ کیوں نہیں ہوتے؟ اس لیے کہ ذکر و فکر کی وہ منزل نہیں ہے۔ وہ منزل ہو تو پھر آپ مولا کے جتنے فضائل بیان کرتے چلے جائیں، اتنا اللہ کی قدرت کا اندازہ بہم پہنچتا چلا جاتا ہے۔ دینے والا ہے وہ، یہ ہے اس کے نمائندے، یہ ہے لینے والے، اور لے کے ہم تک پہنچاتے ہیں، تو اس کی قدرت میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ الذی لا یفرح المن والجمود ولا یبدیہ العطاء والجود، اس کی عطا و جود میں کوئی کمی نہیں کبھی واقع ہوتی۔ وہ ایسا خزینہ دار ہے کہ جتنا دیتا ہے اتنا ہی اس کا خزانہ بڑھ جایا کرتا ہے۔ تو یہ بڑھتا بڑھتا ہوا خزانہ قائم آل محمد کے خزینوں تک پہنچ رہا ہے۔ یا میں آپ کو کہتے ہوں کیا تکلیف کیا ہے؟ تکلیف کہتے ہیں دیکھیے جی آپ نے علی کو جو بلایا، اور یہ جو کہتے ہیں کہ مرتے وقت بھی علی آئیں گے، تو نعوذ باللہ من ذالک، یہ تو شرک ہو گیا نا کہ وہ ہر جگہ حاضر ہو جائیں گے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ ذرا برابر سوچئے نبیل بھائی، تو آپ کی سمجھ میں بھی آ جائے گا کہ ایک وقت میں بہت سے لوگ مر رہے ہیں، ایک وقت میں ایک کوئی مرتا ہے۔ اسٹیٹسٹکس میرے سامنے نہیں ہے، آداد نہیں ہے، لیکن کئی ہزار لوگ، ہو سکتا ہے تعداد لاکھوں میں بھی ہو، تو بعید نہیں ہوگا، جو ہر منٹ میں ہر وقت میں مر رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ مر رہے ہیں۔ تو اب وہ سوال کرنے والا آپ کو جو جل دیتا ہے، آپ کو جو فریب دیتا ہے، وہ یہی کہتا ہے کہ دیکھو یہ تو اللہ کی صفت ہے، اللہ کی صفت ہے نا، تو اللہ کی صفت علی میں لے آئے تو یہ شرک ہو گیا کہ ہر جگہ۔ مگر
خدا کی قسم یہ جو چھوٹا چھوٹا کبھی کبھی مدرسوں میں جا کے یہ جو لوگ پڑھتے ہیں نا منطق اور استدلال اور دلیل، ان کی دعوت دے رہا ہوں ان کی عقلوں کو کہ تمہارے فلسفے کی محدود اور کمزور کتابوں میں یہ لکھا ہے، فلسفہ کیا ہے؟ تخلیق آدم ہے نا، آدم کی تخلیق اللہ کی قدرت کو اپنے احاطے میں نہیں لے سکتی.